बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट्स में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की। आज मंदी का रुझान देखा गया स्टॉक एक्सचेंज में। सियासी हलचल की वजह से इन्वेस्टर्स मोहतात हो गए हैं। इसी की वजह से 100 इंडेक्स की क्लोजिंग भी रेड जोन में हुई है। 100 इंडेक्स की क्लोजिंग 741 पॉइंट्स कमी के साथ 77,880 के लेवल पे हुई है। इंटरडे हाई था 79,100 का, इंटरडे लो 77,800 का। मजमूई तौर पे रिफाइनरी सेक्टर, ऑयल एंड गैस सेक्टर और फर्टिलाइजर सेक्टर के शेयर्स में महदूद सरमाकारी हुई है। सिर्फ 382 मिलियन का वॉल्यूम रिकॉर्ड किया गया है। 2 दिन से हम देख रहे हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में प्रॉफिट टेकिंग और करेक्शन आई हुई है और आज इसी की वजह से मार्केट की क्लोजिंग भी रेड जोन में हुई है। सिर्फ 118 कंपनियों के शेयर्स में इजाफा और 254 कंपनियों के शेयर्स में कमी हुई है। इसके अलावा जराए हमें बताते हैं कि नेपरा ने के इलेक्ट्रिक समेत तमाम डिस्कोज का एक ओवर बिलिंग का फ्रॉड पकड़ा है। तमाम डिस्को यानी तमाम बिजली की तकसीम करने वाली कंपनियां बशमूल के इलेक्ट्रिक ओवर बिलिंग कर रही हैं सार्फिन पर, और इस हवाले से नेपरा ने अपनी रिपोर्ट मुरतब कर ली। हमारे जराए के मुताबिक नेपरा ने तमाम डिस्कोज से बशमूल के इलेक्ट्रिक से वजाहत मांग ली है और चंद दिनों में ये वजाहत की जो रिपोर्ट है मुताल्लिका डिस्कोज को मिल जाएंगी और इस हवाले से 30 दिन के अंदर अंदर जवाब भी जमा कराना है और इस हवाले से जो सार्फिन पे ओवर बिलिंग की गई है इसको एडजस्ट करना है। ये एक बहुत बड़ा ओवर बिलिंग का फ्रॉड है जो पकड़ा गया है। हमारे जराए हमें बताते हैं नेपरा के कि इस हवाले से बाकायदा तौर पे एक मीटिंग हुई है नेपरा अफसरान की और इस पर ये डिस्कशन हुआ है और फिर उन्होंने इस हवाले से ये एक्शन लिया है और जो सार्फिन बिल अदा नहीं कर सके उन पर लेट पेमेंट चार्जेस भी नहीं लगाए जाएंगे जराए के मुताबिक। और इसी हवाले से तमाम सियासी जमातें ये मुतादिद बार कह चुकी हैं माजी में कि के इलेक्ट्रिक हो या दीगर डिस्कोज हो वो ओवर बिलिंग करती हैं सार्फिन पर, जिसकी वजह से बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफा हो जाता है यकदम। इस हवाले से नेपरा ने एक्शन ले लिया है, खुशाइन बात है ये। इसके अलावा आलमी कंपनियों की नुमाइंदा तंजीम ओवरसीज इन्वेस्टर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने शरह सूद में होने वाली 1% कमी को मायूस कुन करार दे दिया है। सिर्फ 1% की कमी नहीं होनी चाहिए थी, 3 से 5% की कमी बासानी हो सकती थी। इस हवाले से वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने भी कल कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा था कि जो मुआशी दादो शुमार है इसको सामने रखते हुए 100 बेसिस पॉइंट से ज़्यादा कमी हो सकती थी, यानी 300, 400, 500 बेसिस पॉइंट्स कम हो सकते थे, कट लग सकता था। लेकिन स्टेट बैंक को इस्तेहकाक है कि वो कितना शरह सूद में कमी करे। इस हवाले से OICCI जो ओवरसीज इन्वेस्टर चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, तमाम मल्टीनेशनल कंपनीज की एक नुमाइंदा तंजीम है, उसने मायूस कुन करार दे दिया इस फैसले को और कहा है कि करंट अकाउंट बैलेंस रिजर्व्स हमारे बेहतर हैं, अफराते ज़र 12% पे पहुंच गई है, इसको सामने रखते हुए शरह सूद में मजीद कमी हो सकती थी। इसके अलावा चीन ने इंपोर्टेड कोयले पर चलने वाले 3 पावर प्लांट्स को थर्ड कोल से लिंक करने पर इत्तेफाक कर लिया है। हमारे ज़राए हमें ये बताते हैं कि वफाकी वजीर खजाना जो चाइना गए हैं उनकी मीटिंग्स रंग ले आई हैं। चाइना ने अपने जो कोल पावर प्लांट्स हैं इनको थर्ड कोल से लिंक करने का इत्तेफाक किया है, इशारा दे दिया है, इंडिया दे दिया है। ये खुशाइन बात है, इससे हमारी जो बिजली है उसकी बचत भी होगी। इंपोर्टेड कोयले को अब हम लोकल कोयले पे शिफ्ट करेंगे तो उससे हमारा ज़र मुबादला भी बचेगा, ये खुशाइन बात है। और चीनी पावर प्लांट्स का थर्ड कोल के ज़रिए चलना गैर मुल्की ज़र मुबादला बचत में भी अहम किरदार अदा करेगा। इसके अलावा एक बुरी खबर यह है कि मुल्क भर की जो अजनास मंडियां हैं, होलसेल मार्केट्स हैं, वो बंद हो गई हैं। आज उसकी हड़ताल का ऐलान किया है। विद होल्डिंग टैक्स का निफाज क्यों किया गया हालिया बजट में, इस पर तमाम होलसेलर्स एंड ग्रोसर्स ने हड़ताल कर दी है। आज पहला रोज़ है हड़ताल का। मुल्क भर की अजनास मंडियाँ, गल्ला मंडियाँ बंद हैं। तमाम तरसील, तमाम कारोबार मुकम्मल तौर पर बंद है। खैबर पख्तूनख्वा हो, पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, दून सिंध हो, कराची हो, इन सब में तमाम जो होलसेल मार्केट्स हैं वो मुकम्मल तौर पे बंद हैं। 3 रोज़ तक ये हड़ताल जारी रहेगी, उसके बाद अगले लाए अमल का ऐलान किया जाएगा। विद होल्डिंग टैक्स अदा नहीं करेंगे, पहले ही से टैक्स अदा कर रहे हैं। FBR ताजे दोस्त स्कीम के अंदर आसानी पैदा करें, ये तमाम इनके अहम नुकात हैं ग्रोसर्स एंड होलसेलर्स के, जिस पर इन्होंने आज हड़ताल की है। इसके अलावा फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने बायोमेट्रिक की तारीख में तोसी का ऐलान कर दिया है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का ये फैसला बिजनेस कम्युनिटी को रिलीफ फराम करेगा। चेयरमैन FBI ने नोटिफिकेशन के इजरा से कबल ही कल कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बायोमेट्रिक की जो तारीख में तोसी थी उसका ऐलान कर दिया था और FBI ने सेल्स टैक्स एक्ट 1990 के सेक्शन 74 के तहत ये फैसला किया है। 30 जुलाई को आखिरी तारीख थी कि तमाम बिजनेस कम्युनिटी नादरा के ज़रिए बायोमेट्रिक कराएं और अब इसमें 30 अगस्त तक की तोसी कर दी गई है। खुशाइन बात है, इससे बिजनेस कम्युनिटी को रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ लार्ज स्टील प्रोड्यूसर्स ने खतरे की घंटी बजाती है। IPPs की वजह से, महंगी बिजली की वजह से और बिजली में गैर ज़रूरी चार्जेस की वजह से
اب اسٹیل انڈسٹری تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی ہیں اور اسٹیل انڈسٹری سے منسلک 45 متعلقہ صنعتیں بھی تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی ہیں. حکومت اس حوالے سے فوری طور پہ اقدامات کرے, ورنہ پاکستان ایسوسیشن آف لارج اسٹیل پروڈیوسرز نے صاف صاف کہہ دیا کہ اسٹیل انڈسٹری کی جو صنعتیں ہیں وہ بند ہو جائیں گی. اور ویسے ہی متعدد اسٹیل کے یونٹ جو ہیں وہ بند ہو چکے ہیں. اسمگلنگ کی وجہ سے ان پر نیگیٹو امپیکٹ آیا ہے, اوور ٹیکسیشن کی وجہ سے نیگیٹو امپیکٹ آیا ہے, اور اب مہنگی بجلی اور جو غیر ضروری چارجز ہیں اور آئی پی پیز کا مسئلہ ہے وہ بھی اسٹیل انڈسٹری کو کھا رہا ہے. اس کے علاوہ آخر میں ہم بات کریں گے ملک بھر میں سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے. پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسیشن نے اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں. 1200 روپے فی تولہ سونا آج مہنگا ہو گیا ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر فی اون سونے کی قیمت میں $27 کا اضافہ ہوا ہے, جس کے بعد انٹرنیشنل مارکیٹ میں سونا $2415 کا ہو گیا ہے. اور اسی کی وجہ سے پاکستان میں بھی 24 کیرٹ فی تولہ سونے کی قیمت 2,53,500 روپے ہو گئی ہے, اور 10 گرام سونے کی قیمت 1,029 روپے اضافے کے بعد 2,17,335 روپے ہو گئی ہے. آج پروگرام کے اندر ہم OICCI کا موقف لیں گے کہ انہوں نے شرح سود میں مایوسی کا اظہار کیا ہے. ملٹی نیشنل کمپنیز نے بڑے پیمانے پر اپنا ریمیٹنس حاصل کر لیا ہے اور ملک سے باہر منتقل کر دیا ہے. اور اگر ہم ریمیٹنس کے اعداد و شمار کو سامنے رکھیں اور FDI کے اعداد و شمار کو سامنے رکھیں تو ایک بہت بڑا گیپ ہے, اس پر گفتگو کریں گے. اس کے علاوہ اجناس منڈیاں بند ہیں, 3 دن کے بعد اگلے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا. کیا وجہ ہے کہ کراچی چیمبر آف کامرس اس ہڑتال میں شامل نہیں ہے, اور اگر شامل ہے تو فعال کردار ادا کیوں نہیں کر رہی. اس کے علاوہ ہم اسٹیل انڈسٹری کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے, لیکن یا وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. بیک پروگرام اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں عبدالعلیم صدیقی, CEO ہیں اوورسیز انویسٹر چیمبر آف کامرس کے. بہت شکریہ عبدالعلیم صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. 1% شرح سود کیوں کی آپ لوگوں نے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے؟ معاشی اعداد و شمار ہمارے بہتر تھے, کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک نے مزید کٹ کیوں نہیں لگایا انٹرسٹ ریٹ پہ؟ دیکھیں, یہ ہمارا خیال یہ تھا کہ گنجائش تھی کیونکہ انفلیشن جو ہے وہ کافی تیزی سے نیچے آ رہا ہے, لیکن ظاہر ہے اسٹیٹ بینک نے اپنی اوور آل سچویشن دیکھتے ہوئے مناسب یہ سمجھا کہ اتنی بڑی جو کٹ انٹرسٹ ریٹ میں کٹ ہے وہ ابھی شاید اس وقت پاسبل نہیں ہے, تو انہوں نے تھوڑا سا ٹائم لیا ہے. لیکن ہمارا پھر بھی خیال تھا کہ یہ 2% تک تو یہ جا سکتے تھے آرام سے. بہرحال یہ خوشائند بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک ڈائریکشن تو شروع کی ہے کہ 1% کیا ہے, اور تو ہم نے اسی لیے اظہار کیا تھا کہ کیونکہ گورنمنٹ خود جو ہے نا بہت بڑی بوروور ہے گورنمنٹ, تو گورنمنٹ کا خود کا بھی خرچہ کم ہوتا ہے, اور دوسرے یہ کہ آئی تھنک یہ ایک انڈسٹری کو تھوڑا سا انکریجمنٹ ملتا ہے, کیونکہ اس اسٹیج پہ اگر 19.5% کی جیسے ہم بات کر رہے ہیں اب, وہ اس پہ پھر بینکس اپنے مارجن لگاتے ہیں, تو وہ بزنس کرنا اتنا آسان نہیں ہے. کارپوریٹ سیکٹر پہ پہلے ہی سیلویڈ کلاس پہ اسپیشلی اوور ٹیکسیشن کرتی ہے, اس کی وجہ سے بھی آپ لوگ بڑے متاثر ہو رہے ہیں. پھر انٹرسٹ ریٹ کے اندر مزید کبھی کرنی چاہیے تھی, وہ بھی نہیں کی. اس کے علاوہ اسمگلنگ فیکٹر بھی ہے, تو ملٹی نیشنل کمپنیز کارپوریٹ سیکٹر بہت زیادہ سفر کر رہا ہے. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ وہ بالکل غیر مناسب ہے, سمجھ میں نہیں آ رہی وجہ کیا ہے, کیونکہ ایک طرف سے مہنگائی بڑھ رہی ہے, دوسری طرف اگر آپ جو انکم ہے اس کو فردر اسکویز کریں گے یعنی ٹیکس لگا کے, تو وہ آپ ایک بہت بڑا طبقہ جو کہ ٹیکس دیتا ہے جی اس کو آپ فردر پنش کر رہے ہیں. وہ یہ رہا کہ پاکستان میں سب کوئی ٹیکس دیتا نہیں ہے, تو جو ٹیکس دے رہے ہیں سیلری والے دیتے ہیں, سب سے زیادہ دیتے ہیں, ان کو آپ چونکہ وہ آپ کے ریکارڈ پہ آ جاتے ہیں, ان کو آپ اور اسکویز کر رہے ہیں. یہ آئی تھنک بہت زیادتی ہے, اور اس سے جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہ بہت متاثر ہوگا. دوسری طرف یہ ہے کہ براڈنگ دا ٹیکس بیس, پاکستان میں ٹیکس کی جو کلیکشن ہے وہ صرف 9% ہے کمپیئر 9% آف دا GDP, جس کو یہ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے ہمارے جو کاروباری حضرات ہیں وہ اس ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں, تو یہ فرق جو ہے نا وہ آپ نے اور بڑھایا ہے. اس سے کافی ریزنٹمنٹ آئی ہے, اور ہمیں کافی لوگ باہر جانا شروع ہو جائیں گے, اور ہو گئے ہیں آلریڈی, کیونکہ فرسٹریشن کافی پھیلتی ہے. تو اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے حکومت کو, اور بہرحال اس کا ری ایکشن آ رہا ہے. اچھا عبدالعلیم صاحب, کل اسٹیٹ بینک نے اپنا ایک سروے جاری کیا ہے, اور مسلسل 7 ماہ تک پازیٹیو رہنے کے بعد کاروباری اعتماد انڈیکس نیگیٹو ہو گیا ہے. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ ہونا تھا اس لیے کہ مہنگائی جو ہے بہرحال
بڑھی ہے. کوئی ابھی آپ نے انٹرسٹ ریٹ کی بات کی تھی, یہ جو ہے ہماری بہت ساری انڈسٹریز جو ہیں, اسٹیل انڈسٹری کا آپ نے دیکھا کہ پھنسی ہوئی ہے, سیمنٹ کے اوپر ٹیکس لگ گیا ہے, تو سیمنٹ کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے وہ تھوڑی سی رکی ہوئی ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں گاڑیوں کی سیل جو ہے تھوڑی سی ابھی بڑھی ہے لیکن وہ نہیں بڑھ رہی ہے. تو کیا چیز پازیٹیو کیا ہے, مطلب یہ کہ اسٹیبلٹی تو آئی ہے لیکن ابھی بزنس جو لوگوں کا کانفیڈنس ہے وہ بہرحال شیک ہے. اور پھر آپ اس بجٹ میں خاص طور سے یہ جو اسٹیٹ بینک کا لیٹسٹ آیا ہے اس میں کافی حد تک میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو بجٹ ریلیٹڈ میٹرز ہیں, جو ایکشن ہیں, وہ بہت ہی ہارش آئے ہیں کافی انڈسٹریز کے اوپر. تو وہ سینٹیمنٹ میں تو ٹرانسفر ہوں گے اس طریقے سے. بالکل. اور دوسرا ایک اور چیز جو یہ ہے کہ سب پہ ٹیکس لگا دیا گیا ہے لیکن گورنمنٹ نے اپنے خرچے کم نہیں کیے ہیں. تو وہ لوگ تو بہرحال سمجھتے ہیں, اور یہی چیزیں یہاں پہ ریفلیکٹ ہو رہی ہیں کہ نہ انڈسٹری آگے بڑھ رہی ہے, ایگریکلچر ماشاءاللہ بہت اچھی ہوئی ہے, لیکن وہاں پہ بھی یہ ہوا ہے کہ کچھ آپ کو معلوم ہے, جیسے آپ نے شاید کہا بھی تھا ابھی کہ جو فارمرز ہیں ان کو وہ پرائس نہیں ملی جو ان سے پرومس کی گئی تھی, تو اس کا بھی کچھ ریئیکشن آ رہا ہے. ویٹ کے معاملے پر تو یہ ساری چیزیں آئی تھنک اوور آل دیکھنے کی ضرورت ہے. اور سروے جو ہے کوئی نئی چیز نہیں ہے. آئی تھنک اگر کوئی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بہتر ہوگا تو وہ غلط لوگ سوچ رہے تھے, کیونکہ ان حالات میں لوگوں کو کانفیڈنس بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. پھر انرجی کی پرائس پہ بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں آج کل, وہ دوسری انڈسٹری بات کر رہی ہے وہ ڈفرینٹ ہے, لیکن بجلی کا بل بہرحال لوگوں کا بزنس کا بھی کافی بڑا ہے, تو اس کے اوپر لوگوں کو مطمئن کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, ملٹی نیشنل کمپنیز کا اس وقت پاکستان میں کانفیڈنس لیول کیا ہے؟ کیا ان کا کانفیڈنس لیول بھی شیک ہو گیا ہے یا ڈٹرمنیشن آپ دیکھ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں, مطلب ملٹی نیشنل بھی اسی معاشرے کا حصہ ہے, تو اگر ان کے بھی کسٹمرز افیکٹ ہوتے ہیں تو ظاہر ہے ان کی بھی سیل افیکٹ ہوتی ہے اور ان کی بھی پروفیٹیبلٹی افیکٹ ہوتی ہے. تو وہ کافی ناخوش ہیں, انہوں نے اس بجٹ سے تو بہت ہی ناخوش ہیں, کیونکہ ایک تو یہ کہ پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ کافی سالوں کے بعد کہ کوئی کنسلٹیشن نہیں ہوئی ہے, بالکل ایف بی آر نے کوئی کنسلٹیشن نہیں کی ہے, منسٹری آف فائنانس نے نہیں کی ہے, بس وہ آئی ایم ایف کا سہارا لے کے کہ یہ بھی کرنا ضروری ہے وہ بھی کرنا ضروری ہے. آئی تھنک اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ بہت سارے ریئیکشن ہوئے ہیں. ہم نے بھی بات کی ہے, گورنمنٹ کو بتایا ہے کہ آپ نے دیکھیں بزنس کو جب تک آپ ان کو انگیج نہیں کریں گے اور ان سے بات نہیں کریں گے, وہ کہاں اپرچونٹی ہے ٹیکس لگانے کی کہاں نہیں ہے, تو وہ اگر آپ ایک کمرے میں بیٹھ کے خود ہی منسٹری آف فائنانس میں یا ایف بی آر میں بیٹھ کے فیصلہ کر لیں گے تو وہ کام نہیں کرے گا. وہ آگے مسئلہ بنتا ہے اور بنا ہے ہمارے لیے کافی, اسی لیے تو اس میں ہم تفصیل میں جانے کا اس وقت نہیں ہے. تو وہ ملٹی نیشنلز بھی اس معاشرے میں جیسے اور انڈسٹریز افیکٹ ہوئی ہیں وہ بھی افیکٹ ہوئی ہیں, اور انہوں نے کافی اور جب ملٹی نیشنل اس لیے زیادہ افیکٹ ہوتی ہے کہ پاکستان میں سب کوئی ٹیکس نہیں دیتا ہے, وہ دیتی ہیں سارا ٹیکس اور دیتی ہیں, تو پھر اس کی وجہ سے ان کی اکاؤنٹیبلٹی چونکہ ہوتی ہے تو وہ ان کے اوپر پریشر ذرا زیادہ آ رہا ہے, ان کی سیل پر آ رہا ہے. آپ نے یہ مختلف ود ہولڈنگ ٹیکس لگا دیے ہیں جو لگے ہیں, جو اچھے ٹیکس ہیں, مطلب جو انہوں نے نان فائلرز پہ لگائے ہیں. لیکن واٹ از نان فائلر کا کانسیپٹ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا ہے, یہاں پہ پتہ نہیں پاکستان میں کیسے انہوں نے لگا دیا. اس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ ٹیکس جو لگایا ہے وہ ڈسٹریبیوٹر اور ریٹیلر کے بجائے وہ ہو سکتا ہے بہت جگہ بزنس کو افیکٹ کرے. اچھا عبدالعلیم صاحب, یہ جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہے انہوں نے اپنا جو ریمیٹنس ہے وہ 2 ارب 21 کروڑ ڈالر کلیکٹ کیا اور باہر منتقل کیا ہے, ایز کمپیئر ٹو ریمیٹنس ہمارے ملک میں ایف ڈی آئی صرف 1.5 ارب ڈالر کی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں ایف ڈی آئی کا فگر اچھا ہوگا, ریمیٹنس کا فگر ایز کمپیئر ٹو ایف ڈی آئی تھوڑا کم ہونا چاہیے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہ ایپل اور اورنج کمپیریزن آپ کر رہے ہیں. جی دیکھیں 3 سال سے ریمیٹنس نہیں ہو رہی تھی, 2022 سے اسٹیٹ بینک نے ریسٹرکشن لگائی ہوئی تھی, کیونکہ ظاہر ہے ڈالر نہیں تھے. اسٹیٹ بینک بالکل صحیح کر رہا تھا کہ اگر آپ کے پاس ڈالر کی کمی ہو تو پہلے آپ جو ہے آئل کے اوپر خرچہ کریں گے, پھر آپ کو جو فوڈ امپورٹ ہے اس پہ خرچہ کریں گے, پھر یہ ریمیٹنس ہوگی. تو 3 سال سے انہوں نے ریمیٹنس نہیں دی تھی, اب انہوں نے ہاتھ کھولا ہے کیونکہ کچھ حالات بہتر ہوئے ہیں. تو یہ 3 سال کی جو ریمیٹنسز پھنسی ہوئی تھی لوگوں کی وہ بھی پوری نہیں گئی ہیں ابھی اور جانی ہے. کتنا اماؤنٹ ہے تو وہ جو دھیرے اس دھیرے وقت پھنسا ہوا ہے؟ جی سوری, کتنا اماؤنٹ اس وقت موجود ہے پھنسا ہوا ہے اسٹیٹ بینک نے دینا ہے؟ اس پہ کوئی اندازہ ہی لگایا جا سکتا ہے, میں غلط نمبر بیان ہی نہیں کر سکتا. ایک اندازے کے مطابق
انداز تقریباً ابھی 1 سے 2 بلین کے درمیان اور پھنسا ہوا ہے ابھی. ایک سے دو. کیونکہ وہ ظاہر ہے اس سال دیکھیں نا 2023 کا جو پروفٹ ہوا ہے جی وہ اس میں اچھا یہ سارے لوگ ریمیٹنس تو نہیں کرا پاتے ہیں فوراً, ان کے اوپر پروسیس ہوتا ہے, ٹیکس لگتا ہے, مثلا مرائل ہوتے ہیں, جی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو وہ یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. لیکن یہ کہنا غلط ہے کہ اسٹیٹ بینک نے بالکل روک دیا. اسٹیٹ بینک نے پہلے روکا تھا. اسٹیٹ بینک نے بہت اچھا کام کیا کہ انہوں نے جیسے ہی ان کو اپرچونٹی ملی ہے انہوں نے دھیرے دھیرے ریمیٹنس الاؤ کیے, لیکن ابھی پوری ساری الاؤ نہیں کی ہے. اچھا اس میں یہ ساری ملٹی نیشنلز کی بھی نہیں ہے. اس میں دیکھیں نا بہت ساری جو انرجی کے پروجیکٹس ہیں اور دوسرے لوگ ہیں, یہ ریمیٹنس کی بات کریں, یہ ہمارے سارے ہمارے ملٹی نیشنلز نہیں ہیں, اور بھی جو مختلف گورنمنٹ کے جو پیمنٹس ہوتے ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہے. اچھا عبدالعلیم صاحب, مستقبل میں ہم امید رکھیں کہ باہر کی کمپنیاں پاکستان میں آئیں, اپنا کاروبار کریں, یا کچھ بڑے بڑے جو گروپس ہیں وہ پاکستان میں آئیں گے مختلف سیکٹرز میں, ہم اس حوالے سے امید رکھیں؟ خط و کتابت یا گفتگو چل رہی ہے اس حوالے سے آپ لوگوں کی؟ دیکھیں کیوں آئیں گے مجھے یہ بتایا. کیوں آئیں جب گے؟ پاکستانی ریٹ آف ریٹرن ہمارے ملک کا بہتر ہے. نہیں, کوئی ریٹرن بہتر نہیں ہے. دیکھیں جب پاکستانی خود نہیں کر رہا, پاکستانی بزنس جب تک خود نہیں کرے گا انویسٹ, باہر والا کیوں کرے گا؟ باہر والا جو ہے وہ اس کے پاس اور اپرچونٹی ہوتی ہے. اگر وہ اس صورت میں کرے گا کہ ایک تو مارکیٹ ہونی چاہیے. آج کل کس کے پاس قیمت خرید ہے؟ ظاہر ہے وہ آئے گا, کوئی چیز انویسٹ کرے گا, ایکسپورٹ کے لیے لگائے گا, یہاں کے حالات دیکھے گا. تو اسٹیبلٹی نہیں ہے بالکل ہمارے پاس. پولیٹیکل اسٹیبلٹی اپنی جگہ رہی, اکنامک اسٹیبلٹی نہیں ہے. پالیسی آج بنتی ہے کل چینج ہو جاتی ہے. ایف بی آر سے کوئی نیا نوٹیفیکیشن ٹیکس پہ آ جاتا ہے تو پھر کسی کا دل چاہتا ہے تو وہ ریسٹرکشن لگا دیتا ہے, پھر لابینگ کرنی پڑتی ہے. تو یہ غلط امپریشن ہے کہ فورن جی انویسٹر جو ہے بہت پریشان ہے آنے کے لیے. پرائسنگ فارماسیوٹیکل کی پرائسز جو ہوتی ہیں ایک دم روک دی جاتی ہیں, بڑھانا ہوتا ہے تو وہ پالیسی ہوتی ہے امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے یہاں کاروبار کرنا پاکستان میں. تو اگر حالات بہتر ہوں, اپرچونٹی بنے اور سب کے لیے مطلب ایکول اپرچونٹی دی جائے تو پھر لوگ کنسیڈر کریں گے. پاکستان کے علاوہ بھی اور بھی تو مارکیٹیں ہیں, تو فورن بالکل. انویسٹر اسی صورت میں آئے گا کہ جب کہ اس کو یہاں پر نظر آ رہا ہے کہ مارکیٹ بھی ہے اور بزنس کرنا بھی آسان ہے. اچھا لیکن اس باہر سے سے تو پہلے وہ یہ کمپنیاں نہیں دیکھتے آ ہیں رہی, جو یہاں پر نہیں موجود کہ ہیں ملٹی نیشنل جی جی کمپنیز, وہ تو اپنا کاروبار بند کر کے نہیں جا رہی کہیں؟ نہیں وہ اب ایسا جس کو مشکل ہوتی ہے, فارماسیوٹیکل کمپنیز گئی ہیں. ابھی شیل کا آپ نے سنا ہے کہ شیل نے جو ہے وہ اپنا بزنس کسی اور کو بیچا ہے. جی تو آئل کمپنیز وغیرہ جہاں آپ کنٹرول کریں گے, بہت ساری انڈسٹریز جو ہے نا وہ کنٹرول ہو رہی ہیں, تو اوور کنٹرول کریں گے تو لوگوں کو آپشن نظر آتی ہے. تو یہ آنا بہت مشکل ہوتا ہے, جانا بھی اس سے زیادہ مشکل ہوتا ہے. تو یہ کوئی خوشی نہیں اس سے جاتا ہے. لیکن جب آپ وہ حالات دیکھتے ہیں, 3-4 سال 5 سال دیکھتے ہیں کہ کوئی حالات امپروو نہیں کر رہے ہیں, جی ٹیکس ریفنڈ نہیں مل رہا, سیلریز کے اوپر لوگوں کے ٹیکس بڑھ رہا ہے, ٹیلنٹ جا رہا ہے, اور امپورٹ کے اوپر ریسٹرکشن آ رہی ہے, مارجن آپ کا کنٹرول ہو رہا ہے, کوئی بات سنوائی نہیں ہو رہی ہے گورنمنٹ میں جا کے, آپ وہ ایک اسٹیج آتی ہے وہ کہتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے ہم کہیں اور چلے جاتے ہیں. تو ابھی یہ نہیں ہے. فارماسیوٹیکل کمپنیز گئی ہیں ہماری تو لاسٹ 2-3 ایئرز میں گئی ہیں, بالکل گئی ہیں, کیونکہ گورنمنٹ نے ٹیلی کام بہت سیکٹر سے بھی سختی کمپنیز کی. گئی ہیں, جی ٹیلی کام سیکٹر سے بھی سوری, کمپنیز یہاں سے وائنڈ اپ کر گئی ہیں. جیسے ابھی ٹیلی نار کا آپ کو معلوم ہے کہ وہ جا رہی ہے بالکل, اور مارجن کے اوپر کافی پریشر تھا. جی اور پھر دوسرا یہ کہ آپ کا دیکھیں ڈالر جو ہے, جو پہلے اگر وہ جو لایا تھا وہ 10 روپے وہ 100 روپے پہ لایا تھا, اب اس وقت 300 روپے کا ہو گیا, تو اس کا جو پروفٹ ہے وہ 280 روپے. تو وہ جو پروفٹ ہے اس کا وہ اتنا اٹریکٹیو نہیں رہا جتنا وہ کسی اور کنٹری میں اس ریجن میں ہو رہا ہے, انڈیا میں ہو رہا ہے یا بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے یا کہیں اور ہو رہا ہے. تو وہ یہ ریالٹیز ہیں. تو یہ سوچ لینا چاہیے کہ ہم اب وہ زمانہ گزر گیا کہ ہم یہ کہیں کہ پاکستان جو ہے نا 240 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, بڑی اپرچونٹیز ہیں. اپرچونٹیز ہیں تو پھر لوکل کیوں نہیں انویسٹ کر رہا, وہ کیوں باہر جانے کی کوشش کر رہا ہے, ٹیلنٹ کیوں بھاگ رہا ہے, سیلریز کے اوپر آپ نے ٹیکس لگا دیا. تو کوئی یہ ساری چیزوں کا حل ہے. اس کے لیے آپ کو بات کرنی پڑے گی, لوگوں کو انگیج کرنا پڑے گا. یہاں سے یہ اسلام آباد سے ایسے کنٹرول نہیں ہو سکتا. آپ کو سارے لوگوں کو, بزنس والے جو ہیں جیسے کراچی میں ہیں, جی بڑے شہروں میں, ان کو اپنے ان کے پروگرامز, ان کا مسائل کو سننا پڑے گا اور ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر یہ دیکھیں کہ کس سیکٹر میں اپرچونٹی ہے, کس سیکٹر میں اپرچونٹی نہیں ہے, تب اٹریکٹ ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ پاکستان میں بہت پوٹینشیل ہے, لیکن وہ پوٹینشیل اس وقت تک پوٹینشیل رہے گا جب تک کہ آپ ان کو سپورٹ نہ کریں. بہت شکریہ عبدالعلیم صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. پاکستان میں بہت پوٹینشیل ہے, حکومت کو پالیسی مرتب کرنی ہوگی, ملٹی نیشنل کمپنیز کو ٹیبل پہ بٹھانا ہوگا, ان کے تحفظات کو دور کرنا ہوگا.
अट्रैक्शन देनी होगी ताकि एफडीआई आए, बाहर का फॉरेन इन्वेस्टर आए और लोकल इन्वेस्टर को भी पैसे डिटेट करना होगा ताकि ये बॉन्डिंग हमारे ट्रेड साइकिल को तकवीत पहुंचाए। यहाँ वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। मैं प्रोग्राम इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं अब्दुल रऊफ इब्राहिम, चेयरमैन ग्रोसर्स एंड होलसेलर्स एसोसिएशन। बहुत शुक्रिया अब्दुल रऊफ साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। हड़ताल आप लोगों ने भी कर दी है विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ, क्या फ्लोर मिल्स और पेट्रोलियम डीलर्स के नक्शे कदम पर चलकर अपनी बातें मनवाएंगे? देखिए, हड़ताल पे कोई नहीं जाना चाहता, लेकिन मसला ये है कि जब फ्लोर मिल मालकान का भी HHL आइटम पे वापस लिया गया, पेट्रोलियम डीलर पे वापस लिया गया, तो ये दाल, चावल, चीनी, आटा, ये किस रेट, क्यों आखिर इसके ऊपर विथ होल्डिंग लगाया जा रहा है? ऑलरेडी इसके ऊपर इनकम टैक्स की पेमेंट की है और प्रोविजनल टैक्स की पेमेंट किया जा रहा है और चीनी पे भी 17% GST भी ली जा रही है जी। तो हमें ये नहीं समझ आ रहा कि दालों पे भी आप देख लें, चावल पे भी देख लें कि उसको विथ होल्डिंग एजेंट बनाया जा रहा है हर आदमी को। तो ये विथ होल्डिंग एजेंट बन के शनाख्ती कार्ड लेंगे, फिर उनको नेट पे लाएंगे। ये पता आज तक नहीं चला है कि ये है क्या मामला, और अभी तक ये समझ में नहीं आ रही कि 0.1% फाइलर का है और नॉन फाइलर का 2.5% है। तो ये तकरीबन 8%। अब्दुल रऊफ साहब, बजट कब आया? आप लोग स्ट्राइक अब कर रहे हैं, बजट के आने के फौरी बाद आप लोग हुकूमत से मुशावरत करते, उनसे राब्ता करते, बात नहीं सुनी जाती तो आप स्ट्राइक करते। एक तो इतना बड़ा गैप आया बीच में, उसके बाद आपने यकदम मुल्क भर की होलसेल मार्केटें बंद करवा दी, तो ये समझ में नहीं आया आपका मामला हमें। देखिए, आप जो बात कह रहे हैं बजाय, देखिए ये जब हमारा उसका हुआ फ्लोर मिल मालकान का जी, तो जाहिर सी बात है हड़ताल के लिए हमने कहा कि आशूरा को मुलतवी कर दें और उसके बाद इसको वो करें। तो जब उनके मुज़ाकरात कामयाब हो गए तो हो गया। अब उसमें भी डिले हुआ है कि हम इस एक मौक़िफ़ पे आना चाह रहे थे, उसमें देर लगी है, लेकिन ये आवाज़ बुलंद करने का इदारा होता है चेंबर ऑफ कॉमर्स, और हम आपके प्रोग्राम में भी थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी थे। हमने ये भी कहा था कि अगर ये चेंबर ऑफ कॉमर्स शामिल हो जाए तो ताजिरों की आवाज़ बन जाए, और जो गरीबों पे लोड जा रहा है डायरेक्ट, यानी आप 10-15% का इजाफा, और आप दूध की कीमतों में जो 37% ड्यूटी थी उसको 87% कर दिया गया है, जो बच्चों की बेसिक है। और आप अगर आगे चलें तो हर चीज में इतनी महंगाई होती जा रही है कि गरीब की पहुंच नहीं है। हुकूमत से राब्ता हुआ है या हुकूमत की किसी टीम ने आपसे राब्ता किया है? क्योंकि कल वफाकी वजीर खजाना ने कराची चैम्बर में ये कहा है कि ये मिसअंडरस्टैंडिंग है, हमने इनके ऊपर टैक्स नहीं लगाया विथ होल्डिंग टैक्स, ये हम इनकी मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर कर देंगे और ये हड़ताल यकीनन खत्म हो जाएगी। तो इस हवाले से कोई मुज़ाकरात हुए हैं आप लोगों के? नहीं, आप समझे, मुज़ाकरात की टेबल के लिए इस होल्डर को बुलाना पड़ता है, जो वो चेंबर ऑफ कॉमर्स को बुलाना चाहिए था कि जब वजीर खजाना साहब आ रहे हैं और इतना हॉट इशू है, पब्लिक का इशू है, तो उनको बुलाना चाहिए। तो आप चले जाते अगर उन्होंने नहीं बुलाया। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स आपका भी उतना ही है जितना दूसरी एसोसिएशंस का है, आप चले जाते, उनसे गुफ्तगू कर लेते, राब्ता कर लेते। आपके भी तो वजीर खजाना है वो। इन्होंने पहले बात समझे जी, ये बात हुई थी कि हमारे अलावा कोई अदरवाइज नहीं आएगा, जो इन्होंने मैनेजिंग कमेटी के मेंबर रखे थे उसके अलावा अलाउ ही नहीं किया। तो आप बाहर खड़े हो जाते, वो बाहर निकलते, आप उनसे बात कर लेते, आप अपना कोई, आप जब कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स तो पूरी टीम के साथ आए थे ना, वजीर मुमलिकत भी थे, चेयरमैन FBR भी थे, वजीर खजाना से नहीं, उन लोगों से मुलाकात कर लेते आप। देखिए, अगर इजाजत हो तो जाए ना। आपने सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स से राब्ता किया था कल? नहीं, राब्ता तो हमने उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर लिया था। यानी कल आप लोगों ने सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स से कोई राब्ता नहीं किया? सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स इफ्तिखार अहमद शेख भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। इफ्तिखार अहमद शेख साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। इफ्तिखार साहब, ये बताएं कि ग्रोसर्स एंड होलसेलर्स एसोसिएशन ने मुल्क भर में स्ट्राइक कर दी है, 3 रोज तक उनका ये एहतजाज रहेगा, हड़ताल रहेगी, कारोबार बंद रहेगा, अब उसके बाद फिर नए लाए अमल का ऐलान किया जाएगा। तो इस हवाले से कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स का क्या मौक़िफ़ है? क्या वो इस हड़ताल की हिमायत करती है? क्या इन लोगों के मसाइल को हल करने के लिए आप लोग पुरअज़्म हैं या नहीं है? जो फाइनेंस मिनिस्टर है उससे भी की है कि ये जो होल्डिंग टैक्स लगाया गया है, ये ग्रोसर्स, ये जो हमारे स्पाइसेस के और पीस के जो
لوگ ہیں ان پر جو لگایا گیا ہے اس کا سسٹم از ناٹ کریکٹ. ایک اس کو ملٹیپل کیا گیا ہے 1% کے ساتھ 2.5% کے ساتھ 1%. پھر اسی طرح گراس ہے جس کو ان کو ری ایشو کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ایک دفعہ جب ہولڈنگ ٹیکس لگ جاتا ہے اس کے بیلنس اماؤنٹ کے اوپر جو ہے وہ اس کو لگانا چاہیے ان کو، نہ کہ ان کو کمپاؤنڈ کر کے لگانا چاہیے. اور یہ جو ہے یہ غلط ہے. اس ایس آر او کو واپس لیا جائے اور اس کو صحیح کر کے واپس سے اس کو لیا جائے. یہ تو آپ لوگوں نے کل ان کے سامنے اپنا مطالبہ رکھ دیا، اب انہوں نے اسٹرائک کر دی ہے، تو آپ لوگوں نے کل ان کو کیوں نہیں مدعو کیا کراچی چیمبر میں کہ یہ بھی آئیں اپنا موقف دیں؟ یہ آئے تھے حارث اگر نے وہاں موقف دیا ہے اپنا جو بھی تھا. ہم نے ان کا موقف بھی بیان کیا ہے جو ہماری لوگوں نے ٹریڈرز نے آگے میں بتایا ہے. اس کے علاوہ جوڑیہ بازار سے بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، انہوں نے اپنے موقف وہاں دیے ہیں ان کو اور بتایا ہے کہ جی یہ مسئلے مسائل ہیں. عبدالرؤف ابراہیم صاحب، افتخار احمد شیخ کہہ رہے ہیں حارث اگر وہاں موجود تھے، اور بالکل حارث اگر وہاں موجود تھے، جوڑیہ بازار کے تاجران بھی وہاں موجود تھے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو مدعو نہیں کیا گیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ صاحب کو بھی اور زبیر موتی والے کو بھی فون کیا ہے، لیکن انہوں نے اٹھانا یا ملنا پسند نہیں کیا. نہیں تو اگر انہوں نے اٹھایا نہیں اپنی مصروفیت کے باعث تو آپ چلے جاتے جیسے کہ دوسرے لوگ گئے. صدر کو ہم نے بولا تھا کہ آپ ہمیں لے کے جائیں گے، ادھر ان کی منع آ گئی زبیر بھائی کی کہ ہم ملنا ہی نہیں چاہتے. اچھا افتخار احمد صاحب، انہوں نے جو اسٹرائک کی ہے 3 روزہ، اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ انہوں نے اسٹرائک کی ہے، یقیناً ان کا اپنا فیصلہ ہے. اس کو ہم تو کوشش یہی کرتے ہیں کراچی چیمبر کہ جی اس قسم کا راستہ اس وقت اپنایا جائے کہ جب یہ مسئلے مسائل ہوں. ہم نے تو جو موقف تھا پورا بہترین طریقے سے ان کو پیش کیا ہے. اس کے علاوہ وہاں جو جوڑیہ بازار سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کو بھی موقع دیا ہے، انہوں نے بھی باتیں کی ہیں اور ان کو موقع پیش کیا ہے. اس کے اندر دیکھیں جب تک یہ جو ہمارا مطالبہ یہی تھا کہ اس کو جو یہ ودہولڈنگ ٹیکس کا جو انہوں نے بنایا ہے اس کو بہتر انداز سے صحیح طریقے سے لے کے آئیں جس طرح کہ ان کی خواہش ہے، اور اس خواہش کے مطابق، کیونکہ ان کا کہنا بالکل درست ہے کہ ملٹیپل جو ہے یہ ودہولڈنگ ٹیکس نہیں لیا جا سکتا. اور گروسرز کے لیے جو کام یہ کرتے ہیں، چھوٹے تاجر ہیں، یہ اپنا جوڑیہ بازار میں یہ دال اور یہ اس کے سب چیزوں میں اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو بی ملٹیپل اس کو ودہولڈنگ ٹیکس کلیکٹ. اسٹرائک کی حمایت کرتی ہے کراچی چیمبر آف کامرس؟ دیکھیں کراچی چیمبر آف کامرس ہمیشہ ٹیبل پہ بیٹھ کر بات کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور کوشش کرتی ہے کہ ان کو جیسے کل ہم نے فائنانس منسٹر کو یہ بات سمجھائی ہے کہ جی یہ آپ نے یہ بات یہ کی ہے اور اس کو آپ ٹھیک کریں. یہی طریقہ ہم اپناتے ہیں، پہلے پہنچاتے ہیں ان تک بات، اس کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ اب آج بھی ہم نے پش اپ کی ہے اور کوشش ہم یہی کر رہے ہیں کہ ان کا مسئلہ ریزالو. یعنی فلاور ملز ایسوسیشن نے اسٹرائک کی تھی، کراچی چیمبر آف کامرس ساتھ نہیں کھڑی تھی. گروسرز والوں نے اسٹرائک کی ہوئی ہے 3 روز کی، آپ لوگ ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، آپ حکومت سے رابطہ کر رہے ہیں، ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس مسئلے کو حل کروائیں گے، اسٹرائک کی حمایت نہیں کرتے، یہ بات درست ہے افتخار احمد شیخ؟ دیکھیں جی یہ ہمارے ممبر ہیں، یہ جو کام کر رہے ہیں انہوں نے یہی بہتر سمجھا ہے کہ جی اس کو اس طریقے سے کیا جائے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم اس کو مخالفت کریں گے، ہم ہر اس بات کے ساتھ ہیں ٹریڈرز کے جہاں ان کو مشکلات ہیں، جہاں مشکلات ہوتی ہیں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم کے یہ مسئلہ وہاں سے حل بھی کریں گے. عبدالرؤف ابراہیم، 3 روز کی ہڑتال کے بعد بھی اگر آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو آپ کا کیا اگلا لائے عمل ہوگا؟ میں افتخار صاحب سے بات کرنا چاہ رہا تھا. پہلے میرے سوال کا جواب دے دیں کہ اگر 3 روز کے بعد بھی آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو اگلا سٹیپ کیا ہوگا؟ دیکھیں کبھی بھی اگلا اسٹیپ قبل از وقت ہے، اور یہ بھی بتا دوں میں 2 تاریخ تک یہ پہلی تک ہڑتال ہے، 31 سے 2 تک. تو 2 تاریخ کو رات کو جب اس کا ہم ایجنڈا بنائیں گے، یہ پاکستان بیس پہ ہڑتال ہوگی، یہ کوئی کراچی کی بات نہیں ہے. جی بالکل، ملک بھر میں غلہ منڈیوں کے رہنماؤں نے کاروبار بند کر دیا ہے، اور سندھ کے 8 شہروں میں ہے، حیدرآباد میں ہے، KPK میں ہے. آپ اس کو اتنے ایزی لے رہے ہیں. میں صدر صاحب سے درخواست کروں گا افتخار صاحب سے کہ افتخار صاحب یہ جب ہم اس کو لیڈ کر رہے تھے ہم نے ان کو فون بھی کیا ہے، اور جب میں نے ان کو کہا حارث اگر کو، آپ بھی تو موجود تھے کہ آپ حمایت کا اعلان کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، آپ مجھے بتائیں. انہوں نے کہا میں وفد لے کے لے جاؤں گا میں آپ کو. انہوں نے کوئی ہمیں داد نہیں دی. جب آپ کوئی
प्लेट फॉर्म को हमें यूज ही नहीं करने देंगे, हम समझा ही नहीं पाएंगे आपके मौखिक को, तो हम क्या बात करेंगे? इसका जवाब मैं इस ब्रेक के बाद दूंगा। आप दोनों मेहमान हमारे साथ रहिएगा, या वक्त एक ब्रेक का। ब्रेक पे जाने से पहले अब रऊफ साहब ने एक सवाल किया है सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, जिसमें शिकवे की झलक है, तो इस पर क्या कहेंगे इफ्तिखार साहब? जी देखिए, बात ये है कि हम तमाम जो ट्रेडर्स हैं पाकिस्तान के, हम उनके जो आपस में फैसले करते हैं, देखिए हमसे पूछ कर तो स्ट्राइक नहीं की गई, लेकिन अगर उन्होंने फैसला किया है आपस में बैठकर कि जी हमें काम बंद करना चाहिए और हमें मुतालबात को इस तरीके से हल कराने की कोशिश करनी चाहिए, तो हम उस बात की उनकी हम तायीद करते हैं। लेकिन हम इसमें, आप जो कहते हैं शामिल नहीं हैं, तो हमसे पूछा तो नहीं गया ना। अगर हमसे कोई पूछा जाता कि आप इसमें शामिल हैं कि या नहीं हैं, हमारे पास तो जब मुतालबा जोड़िया बाज़ार से आया, हम जो जोड़िया बाज़ार के जो लोग हैं वो हमारे पास जब आए, आके उन्होंने ये अपनी प्रोग्राम ये प्रॉब्लम बताई, तो हमने उसको कराची चैम्बर के प्लेटफॉर्म से हमने उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की। फाइनेंस मिनिस्टर जो इस पाकिस्तान में फाइनेंस मिनिस्टर जो सबसे बड़ा ओहदा होता है इस फाइनेंस के लिए, प्रॉब्लम के लिए, वहाँ पर टवाना साहब भी बैठे थे जो चेयरमैन KPD हैं, चेयरमैन FBR हैं, उनके सामने ये हमने मुतालबा उनका पेश कर दिया। ये तो बड़ी अच्छी बात है अब्दुल साहब। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्लेटफॉर्म से तो बात कंसर्न मिनिस्ट्री को पहुंच गई है। अब चूंकि मामला मुल्क भर का है, तो अब कराची चैम्बर के, बिल्कुल कराची चैम्बर के बाद अब आता है फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। तो चूंकि मुल्क भर के जो ट्रेडर्स हैं वो एहतजाज कर रहे हैं, मुल्क भर की जो होलसेल मार्केट है वो 3 रोज के लिए बंद है, तो क्या फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दरवाजा खटखटाया आप लोगों ने अब्दुल साहब? देखिए, कहीं माहौल बनता है ना, हम भी बोलते हैं, और हमने ये भी कहा था कि जुबैर भाई से हम मिलते हैं, वक्त से मिलवा दें, हम जाके बात करना चाहते हैं, और हमारा ज़ाती इख्तिलाफ नहीं होता, हमारा कोड होता है ताजी बरादरी के लिए हम वक्त आवाज़ उठाना। अब इसमें अगर आप मुझे स्टेक होल्डर नहीं समझते तो एक अलग बात है, मैं ये नहीं मानता कि इसको स्टेक होल्डर समझना चाहिए, जिसको समझना है उसको समझे, वो नहीं बुलाना चाहते तो इसमें कोई दो राय नहीं है, ना इख्तिलाफ है। फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी एपेक्स बॉडी है, आप वहां गए क्योंकि अब मुल्क भर में आप स्ट्राइक कर रहे हैं, मुल्क भर की होलसेल ट्रेडर्स जो हैं वो स्ट्राइक पे चले गए, तो मामला फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ भी जाता है, वहां जाने का इरादा रखते हैं? वहां पे राब्ता किया आपने? देखिए, राब्ता तो मैंने ये इफ्तिखार साहब को फोन किया था, जुबैर भाई के यहाँ भी फोन गए थे, लेकिन उन्होंने राब्ता करना ही मुनासिब। मेरा सवाल है अब्दुल साहब के फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स पे आपने राब्ता किया, वहां की कमेटी से राब्ता किया, वहां पे कंसर्न प्रेसिडेंट से राब्ता किया? मेरी बात में तो सुनेंगे या नहीं? आप कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स से आगे भी तो बढ़े ना, मैं तो फेडरेशन चैम्बर की बात कर रहा हूँ। मैंने राब्ता करने की कोशिश की, उसके बाद जब हमने ये राब्ता नहीं हुआ और हमें जो खबर मिली कि हमें रऊफ इब्राहिम से नहीं मिलना है, चलो बात हो गई खत्म। अब बात आ जाती है FPCCI की। अब्दुल रऊफ साहब, मेरा सवाल वहीं खड़ा हुआ है, क्या FPCCI से आप लोगों ने राब्ता किया है? FPCCI UPD वाले हैं, वो हमारे दोस्त हैं, जब भी जाते हैं हमें कोई बात का मना नहीं करते। तो फिर फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स जब कराची चैम्बर ने तो आपकी जो रिक्वेस्ट थी उसको आगे पहुंचा दिया कंसर्न मिनिस्ट्री को, अब FPCCI वाले क्या कह रहे हैं? क्या वो भी आपकी रिक्वेस्ट चेयरमैन FBR और फाइनेंस मिनिस्ट्री तक पहुंचा रहे हैं? बिल्कुल भेजेंगे, कोई मसला नहीं है, लेकिन आप पहले रूट देखना चाहिए कि पहले चैम्बर है फिर फेडरेशन आती है, ये पहले मामले को समझे। हमारा ज़ाती इख्तिलाफ नहीं है मेरे भाई, इस तरह के मामला अगर उलझा सुलझा के करने हमने नहीं, आप देखें, प्रेसिडेंट कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने कहा है कि जोड़िया बाजार के ताजिरान कल मीटिंग में मौजूद थे, फाइनेंस मिनिस्टर आए हुए थे, हारिस असगर जो आप लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं वो भी कल मीटिंग में मौजूद थे, तो यहाँ पे बात खत्म हो गई अब्दुल रऊफ साहब। अब बात आगे की तरफ जाती है, अब बात आगे की तरफ ये जाती है कि 3 रोज की स्ट्राइक है, 3 रोज की स्ट्राइक के बाद आप लोगों का क्या अगला लाएअमल होगा, ये बताइए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। अच्छा, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, मुझे ये बताएं, जब हारिस असगर बोल रहा है मैं लीड कर रहा हूँ, तो वो मुझे बोलता। अब्दुल रऊफ साहब, अगला लाएअमल क्या होगा आप लोगों का 3 रोज के बाद? भाई जो होगा अल्लाह बेहतर करेगा। 31 से 2 तक हड़ताल है, 2 तारीख को अपना हम मौके पेश करेंगे।
अपना मौक़िफ़ आप क्या पेश कर सकते हैं, क्या मुशावरत हो रही है, क्या एजेंडा हो सकता अगला है? लाएअमल के लिए पाकिस्तान पूरे ताजिर रहनुमा साथ हैं, उनके बगैर तो मैं भी नहीं चलूंगा ना। अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे, अदालत में पिटीशन लगाएंगे, अदालत की बात नहीं हो रही। अदालत में नहीं जाएंगे। बहुत शुक्रिया अब्दुल रऊफ साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। इफ्तिखार अहमद शेख साहब, आप भी हमारे साथ लाइव पर मौजूद थे। होल सेलर्स एंड ट्रेडर्स जो हैं उन्होंने मुल्क भर में स्ट्राइक कर दी है। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने उनकी स्ट्राइक की हिमायत तो नहीं की, लेकिन उनका मौक़िफ़ कल फाइनेंस मिनिस्टर को पेश ज़रूर किया। 3 रोज़ के बाद अगले लाएअमल का ऐलान करेंगे। विथ होल्डिंग टैक्स का निफाज क्यों किया गया, इस हवाले से फ्लावर मिल्स एसोसिएशन ने भी स्ट्राइक की थी, प्रोटेस्ट किया था, जिसके बाद विथ होल्डिंग टैक्स का वापस ले लिया गया फ्लावर मिल्स के ऊपर से। अब होल सेलर्स एंड ग्रोसर्स वाले मुल्क भर में स्ट्राइक कर रहे हैं। 3 रोज़ की स्ट्राइक है, आज पहला रोज़ था। इनका भी यही मुतालबा है कि पहले से ही टैक्स दे रहे हैं, विद होल्डिंग टैक्स के निफाज को वापस लिया जाए, इनका ये मुतालबा है। और कल कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने इस हवाले से अपना मौक़िफ़ भी दिया है। स्ट्राइक की हिमायत नहीं करते, इनके साथ खड़े ज़रूर हैं, ये कहना था प्रेसिडेंट KCCI इफ्तिखार अहमद शेख का। फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी होल सेलर्स एंड ग्रोसर्स के साथ है। यहाँ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, मुझे मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।